گھروں میں تنگی ہے, گھبراہٹ ہے, طرح طرح کا خوف ہے, طرح طرح کی ٹینشن ہے, طرح طرح کی لڑائی ہے, طرح طرح کی فکریں ہیں, طرح طرح کے جادو جنات کا فراق ہے, طرح طرح کے خون کے چھینکے نظر آنے لگ گئے. کبھی گھبراہٹ ہے, کبھی لڑائی ہے, کبھی گھر میں جھگڑا ہے, سکون نہیں ہے, بے سکونی ہے, لڑائیاں, ٹینشن, جھگڑے, گھبراہٹ ہے. اب یہ کیا ہے؟ روایتوں میں بیان کر دیا گیا, جس گھر میں تلاوت قرآن نہ ہو وہ گھر رہنے والوں پہ تنگ ہو جاتا ہے, وہاں سے شیاطین آتے ہیں اس گھر میں, اس گھر میں شر بڑھ جاتا ہے, اس گھر سے خیر کم ہو جاتی ہے, اس گھر سے فرشتے چلے جاتے ہیں رحمت کے. اب خود غور کریں کہ ہم اپنے گھروں کو رحمت الہی کے نزول والا مقام بنایا ہے یا کہ شیاطین کے داخلے کا مقام بنا دیا ہے؟ والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله, وعلى الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, وعلى آلك وأصحابك يا نور الله, وعلى آلك وأصحابك يا الله. اللہ کے آخری نبی رسول ہاشمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من قرأ القرآن وحمد الرب وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم واستغفر ربه فقد طلب الخير مكانه. فرمایا من قرأ القرآن, اس حدیث میں چار چیزیں بیان کی. من قرأ القرآن, جس نے قرآن پڑھا, وحمد الرب, اپنے رب کی حمد کی, اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا, اور اپنے رب سے مغفرت طلب کی, فقط طلب الخیر مکانہ, اس نے خیر کو اپنی جگہوں سے تلاش کیا. تلاوت قرآن, اللہ کا شکر ادا کرنا, اللہ کی تعریف کرنا, درود پاک پڑھنا اور استغفار کرنا, یہ خیر اور بھلائی کے ملنے کا وظیفہ ہے. جب بھی تلاوت قرآن کریں, اللہ پاک کی حمد کریں, الحمدللہ رب العالمین یہ بھی کہہ سکتے ہیں, اس کے بعد درود پاک پڑھیں, پھر اس کے بعد استغفار کریں, استغفر اللہ, چاہے اتنا ہی پڑھ لیں. تو قرآن پاک کی تلاوت کے بعد حمد کر کے, درود پڑھ کے, استغفار کرنا, یہ خیر و بھلائی کے ملنے کا ذریعہ بیان کیا گیا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. دعوت اسلامی قرآن و سنت کی خدمت کی ایک دینی تحریک ہے. اس کے دینی ماحول میں بہت سارے شعبادات ہیں, انہی دینی خدمت کے شعبوں میں ایک شعبہ ہے ہمارا مدرسۃ المدینہ بالغان, بڑوں کے لیے قرآن پڑھنے کے لیے اہتمام کرنا. بچوں کے مدرسے اپنی جگہ پر ہیں, بچوں کے الگ ہیں, بچیوں کے الگ ہیں, درس نظامی کے لیے عالم اور عالمہ کے کورس کے جامعۃ المدینہ الگ ہے. یہ جو ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا, یہ گلیوں میں, محلوں میں,
مارکیٹس میں، فیکٹریز میں، آفیسز میں، اداروں میں، کالج یونیورسٹی کے ہاسٹلز میں، ایون کے جیلوں کے اندر جہاں جہاں پرمیشن ملے وہاں قیدیوں کو قرآن پڑھانے کا ایک پورا بڑا نظام ہے، جس کے تحت مختلف مارکیٹس میں، مختلف اداروں میں، مختلف جگہوں پر مدرسۃ المدینہ بالغان کا اہتمام کرتے ہیں. بنیادی مقصد ہے قرآن کی خدمت، یہی ہے آرزو، تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے. سبحان اللہ. ہم قرآن پاک کی پاکیزہ تعلیم کے ذریعے اپنے نوجوانوں کو دنیا کی گندی محبتوں سے بچا کر اللہ اس کے رسول کی پاکیزہ محبت کے راستے پہ جانے کے لیے کوشاں ہے. قرآن سے پیار کرنے والے کتنی برکتیں پاتے ہیں. اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز قرآن اور ماہ رمضان، قرآن اور روزہ یہ اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کریں گے. قرآن رہے گا تو اللہ نے اسے رات کو سونے سے روکے رکھا، روزہ کہے گا مولا میں نے اسے دن میں کھانے پینے سے روکے رکھا، میری شفاعت اس کے حق میں قبول. اللہ پاک رمضان اور روزے کی شفاعت اس بندے کے حق میں قبول فرمائے گا. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کہ قرآن پاک پڑھنے کے بدلے ہر حرف پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. اور میں نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف الگ حرف ہے، لام الگ الگ حرف ہے، میم الگ حرف ہے. جتنے حروف قرآن کے کوئی پڑھتا چلا جائے گا، ہر حرف کے بدلے اسے 10 نیکیاں عطا کی جاتی ہیں. دعوت اسلامی کے شعبہ مدرسۃ المدینہ بالغان کے ذریعے بھی ہم درست مخارج کے ساتھ قرآن پڑھنے کی تعلیم کو عام کر دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہماری کوشش ہے اداروں میں، آفیسز میں، کالج یونیورسٹی کے طلبہ میں، دکانداروں میں، پلازا مارکیٹ دکانیں، اب جگہ جگہ یہ مدرسۃ المدینہ بالغان کا اہتمام کر کے اس بات کی کوشش میں ہیں کہ ہماری جب قوم، ہمارا معاشرہ، ہمارے نوجوان، ہماری یہ نسل، آنے والی نسل یہ قرآن درست بخاری سے پڑھنا سیکھے. کہتے ہیں کہ انگریزی اتنی بولنے لگ گئے کہ انگریز بچوں کو بھی پڑھانے لگ گئے، قرآن اتنا بھی نہ سیکھا کہ درست نماز ہی ہو جاتی، قرآن اتنا بھی نہ سیکھا کہ نماز درست طریقے سے بندہ ادا کر لے. اس کے لیے قرآن پاک کی محبت دل میں پیدا ہونا ضروری ہے. اور قرآن پاک کی محبت کیسے دل میں پیدا ہوگی؟ جب ہم قرآن پاک کے فضائل پڑھیں گے، سنیں گے، اس کی تلاوت کی برکتیں پڑھیں گے، سنیں گے، قرآن پاک کی اہمیت دل میں پیدا ہوگی. رب کائنات جل جلالہ نے ہمیں پاک کلام قرآن پاک عطا کیا، اس کے ذریعے رب کریم نے ہم پر جو رحمت فرمائی ہے، اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، من نزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین، اور ہم قرآن میں نازل کرتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے شفا بھی ہے، رحمت بھی ہے. قرآن شفا بھی ہے، قرآن رحمت بھی ہے، قرآن ہدایت بھی ہے. اور اللہ کے پیارے محبوب علیہ السلام اسلام نے ارشاد فرمایا، جس طرح ایک روایت کا مفہوم ہے، زمین والے آسمان کے ستاروں کو چمکتا دیکھتے ہیں نا، اس طرح آسمان والے زمین کے کچھ گھروں کو بھی چمکتا ہوا دیکھتے ہیں. جس طرح ہمیں ستارے چمکتے نظر آتے ہیں نا، آسمان والوں کو
زمین کے کچھ گھر چمکتے نظر آ رہے ہیں. وہ کون سے گھر ہیں؟ ارشاد فرمایا کیا وہ گھر جس میں رب کا پاک کلام قرآن پڑھا جاتا ہے. جن گھروں میں قرآن پاک کی تلاوت ہو وہ اہل آسمان کو ستاروں کی طرح چمکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. ایک روایت کا مقام ہے کہ جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہو اور جس گھر میں تلاوت اقرار نہ ہو, یہ دونوں گھروں کو بیان کیا. فرمایا کہ جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہو اس گھر سے شیاطین نکل جاتے ہیں, اس میں رحمت کے فرشتے آ جاتے ہیں, وہ گھر میں رہنے والوں پہ کشادہ ہو جاتا ہے اور اس گھر میں خیر بڑھ جاتی ہے, شر کم ہو جاتا ہے. کون سا گھر؟ جس گھر میں تلاوت قرآن ہو وہ گھر اپنے رہنے والوں میں کشادہ ہو جاتا ہے, وہ رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, وہ شر کم ہو جاتا ہے, وہ خیر بڑھ جاتی ہے. اور جس گھر میں تلاوت قرآن نہ ہو اس گھر کا حال بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ وہ گھر اپنے رہنے والوں میں تنگ ہو جاتا ہے, اس میں سے فرشتے چلے جاتے ہیں, شیاطین اس میں آ جاتے ہیں, اس گھر سے خیر کم ہو جاتی ہے, اس گھر میں شر بڑھ جاتا ہے. گھروں میں تنگی ہے, گھبراہٹ ہے, طرح طرح کا خوف ہے, طرح طرح کی ٹینشن ہے, طرح طرح کی لڑائی ہے, طرح طرح کی فکریں ہیں, طرح طرح کے جادو جنات کے اثرات ہے, طرح طرح کے خون کے چھینکے نظر آنے لگ گئے. کبھی گھبراہٹ ہے, کبھی لڑائی ہے, کبھی گھر میں جھگڑا ہے, سکون نہیں ہے, بے سکونی ہے, لڑائیاں ٹینشن ہے, جھگڑے, گھبراہٹ ہے. اب یہ کیا ہے؟ روایتوں میں بیان کر دیا گیا جس گھر میں تلاوت قرآن نہ ہو وہ گھر رہنے والوں پہ تنگ ہو جاتا ہے, وہاں سے شیاطین آتے ہیں اس گھر میں, اس گھر میں شر بڑھ جاتا ہے, اس گھر سے خیر کم ہو جاتی ہے, اس گھر سے فرشتے چلے جاتے ہیں رحمت کے. اب خود غور کریں کہ ہم اپنے گھروں کو رحمت الہی کے نزول والا مقام بنایا ہے یا کہ شیاطین کے داخلے کا مقام بنا دیا ہے. جس گھر میں گانے چلتے رہے گی, فلمیں چلتی رہے گی, موسیقی چلتی رہے گی, میوزک بجتا رہے گا, بے حیائی کے مناظر چلتے رہیں گے, نماز کوئی نہ پڑھے, تلاوت کوئی نہ کرے, وہ گھر میں رہنے والوں میں تنگ ہو جاتا ہے, اس گھر میں شر بڑھتا ہے. اس لیے اپنے گھروں کا سکون بھی ہم چاہتے ہیں نا, اپنے گھروں میں تلاوت کی آوازوں کو اونچا ہونے دیں, تلاوت قرآن کیا کرے کہ اونچی آواز میں تلاوت کے مسائل اپنی جگہ ہے جو اس کا خیال رکھنا ضروری ہے, لیکن گھر میں تلاوت قرآن ہو, اللہ کا ذکر ہو, اس گھر میں خیر و برکت ہوگی, اس گھر میں رحمتوں کا نزول ہوگا, اس گھر میں اللہ پاک کا کرم, اللہ پاک کا فضل ہوگا کہ اللہ رب العزت جل شانہ نے قرآن پاک ایک ایسا پاک کلام ہمیں عطا کیا ہے جس کے بارے میں فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا, اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے یہ خشیت کے ساتھ ریزہ ریزہ ہو جاتا, وہ بلند اور پاک کتاب اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی ہے. قرآن سے محبت کا صلہ بھی اتنا عظیم ہوتا ہے کہ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ لکھا ہے قرآن سے محبت. امام سیوطی لکھتے ہیں کہ بصرہ میں ایک نیک خاتون تھی, قرآن سے بڑی محبت تھی, وہ بیمار ہو گئی, اس بی بی کو پتا چلا کہ ہمارے شہر میں ایک بندہ جو کفن چوری کر لیتا ہے, اس کفن چور کا جب پتا چلا اس نیک خاتون نے اس کو بلایا
اور اسے فرمایا مجھے پتا چلا ہے کہ تم کفن چوری کر لیتے ہو. ایسا ہے کہ یہ پوری زندگی کبھی کسی غیر محرم کے سامنے بے پردہ نہیں ہے. تیری مہربانی ہے مجھے مرنے کے بعد بے پردہ نہ کر. میرا کفن چوری نہ کر. بی بی نے کہا یہ قیمت لے لو جو کفن کے پیسے تھے نا, وہ پیسے دے دیے کہ تم نے کفن چوری کر کے بیچنا ہی ہے نا, کفن کی رقم اسے لے لو اور وعدہ کر دو کہ تم میرا کفن چوری نہیں کرو گے. اس نے وعدہ کر دیا کہ میں آپ کا کفن چوری نہیں کروں گا. وہ نیک بی بی کچھ عرصہ بیمار رہی تو ٹھیک ہو گئی, صحت مند ہو گئی, پھر اپنے معمولات زندگی چلتے رہے, قرآن پاک پڑھنا پڑھانا, درود پاک پڑھنا, ذکر الہی میں زندگی اچھی گزر گئی. دوبارہ کچھ عرصے کے بعد وہ بی بی بیمار ہو گئی اور اس کا انتقال ہو گیا. اب وہ کفن چور جو تھا اس نے سوچا کہ وہ جو وعدہ دیا تھا کفن بی بی نے وہ تو پہلی بیماری میں دیا تھا, اس وقت وہ ٹھیک ہو گئی تو اب تو دوبارہ اس سے وعدہ نہیں لیا نا. اب اس نے اپنے دل کو یہ سمجھایا کہ دیکھو وعدہ پچھلی بیماری کا تھا, اس میں تو وہ فوت ہی نہیں ہوئی, اب تو دوبارہ اس نے مجھ سے وعدہ نہیں لیا, لہذا وہ کفن چور جو تھا اس کے دل میں آ گیا چور کہ میں تو یہ کفن چوری کروں گا. پتا نہیں بی بی نے کتنا مہنگا کپڑا منگوا کے رکھا ہے کفن کے لیے, جو زندگی میں قیمتیں دے رہی تھی کہ میرا کفن چوری نہ کرنا. اس نیک خاتون کے جنازے میں بھی شرکت کے لیے چلا گیا, جنازہ بھی پڑا, جنازے کے شرکاء میں قبرستان بھی چلا گیا, قبر پہ بھی دعا وغیرہ کا سلسلہ ہوگا تو وہ کھڑا رہا, دعا بات کے لوگ چلے گئے, وہ بھی نشانی وغیرہ سوچ کے نا قبر کہاں ہے وہ بھی چلا گیا. رات کے اندھیرے میں دوبارہ آیا اور کفن چوری کرنے کی نیت سے قبر کھودی, قبر کھود کے جب سل ہٹا کے کفن پہ ہاتھ ڈالا نیک خاتون بول پڑی, اس نے کہا جنتی چوری نہیں کیا کرتے, جنتی چوری نہیں کرتے. عجیب بات ہے کہ جنتی جنتی کا کفن چوری کرنے لگا, وہ کفن چور کا تو وہ گھبرا کے پریشان ہو گیا, کہنے لگا اللہ کی نیک بندی تو تو ہے نیک پرہیزگار, تو تو جنتی, میں گناہگار سیاہکار بدکار بدعمال بدعقلار, میں ذلیل و رسوا, میں مرنے کے بعد بھی لوگوں پر ظلم کرتا رہا, میں کیسے جنتی ہو سکتا ہوں. اس نیک خاتون نے کہا کیا آج تم میرے جنازے میں آیا تھا؟ اس نے کہا جنازے میں تو آیا تھا. پھر وہ نیک خاتون کہنے لگی کہ جب میں قبر میں آئی تو میرے رب کی طرف سے مجھے پہلا انعام قبر میں پتا کیا ملا, فرمایا گیا کہ ساری زندگی تو نے میرے باپ آدم قرآن سے پیار کیا ہے, ساری زندگی تو میرے پیارے نبی پر درود پڑھتی رہی ہے, تلاوت کرتی ہے, لوگوں کو قرآن پڑھاتی رہی ہے, تیرے لیے پہلا انعام یہ ہے کہ آج جو جو کوئی تیرے جنازے میں شامل ہوا تھا آج سارے جنازے میں شرکا کی بخشش کر دی گئی. تو یہ اللہ کے پاک آرام قرآن سے محبت کا صدا ہے, اللہ نے قبر میں آتے پہلے دن یہ انعام دیا. وہ کفن چور رونے لگ گیا
وہی کفن چوری کرنے کا ارادہ چھوڑا، قبر بند کی، اور پھر پوری زندگی دوبارہ اس کو کسی نے کفن چراتے نہیں دیکھا. کبھی اس نے کبھی زندگی میں پھر کہتے ہیں کہ گناہ کے کاموں کے قریب نہیں گیا. اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. اللہ پاک فرماتا بے شک جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے ثم استقاموا پھر اس پر قائم رہے تتنزل عليهم الملائكه اللہ ان پر فرشتے اتار دیتا ہے جو ہوتے ہیں اور کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو قرآن سے پیار کرنے والا ہوگا کہ قرآن کا پیار دنیا میں بھی برکتیں دیتا ہے، قرآن کا پیار اس کا قبر میں بھی ساتھ نہیں چھوڑے گا. قرآن سے پیار کرتا ہے اسے قبر میں بھی رسوا نہیں ہونے دے گا. یہاں تک روایتوں میں ہے جو روزانہ سورہ ملک تبارک الذی یلی الملک 29ویں پارے کی پہلی سورت ہے سورہ ملک شریف، فرما روزانہ رات میں تلاوت کر لیا کرے. صحابہ اس سورت کو سورہ مانعہ کہا کرتے تھے، یہ بچانے والی سورت ہے. فرماتے تھے کہ یہ وہ سورت ہے جو بندے کی قبر کے اوپر سایہ کر لیتی ہے، اس کی قبر میں عذاب تو داخل نہیں ہونے دیتی. سورہ ملک شریف کو قسط و رات کو تلاوت کرتا رہے، یہ ہے قرآن پاک کی برکتیں. سورہ یاسین شریف کے بارے میں فرمایا قرآن کا دل ہے دل، اور فرمایا گیا کہ اس کو اپنے ماں باپ دونوں یا ایک ہی قبر کے پاس جمعہ کے روز پڑھ دے. سورہ یاسین کے ہر حرف کے بدلے پڑھنے والے کے لیے بخشش لکھ دی جاتی ہے. تو قرآن سے پیار جو کرے گا وہ خسارے میں نہیں رہے گا، وہ نقصان میں نہیں رہے گا. دنیا میں بھی قرآن کی تلاوت کام آتی ہے، قبر میں بھی قرآن کام آئے گا، اور میدان محشر میں فرمایا جائے گا تو قرآن پڑھ پڑھنے، جو قرآن پڑھنے والے ہیں نا ان سے کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا جنت کے درجے چڑھتا جا. لوگ قرآن پڑھتے جائیں گے جنت کے درجے طے کرتے جائیں گے. قرآن پاک یہ محشر میں بھی کام آئے گا. اس لیے میرے پیارے اسلامی بھائیوں قرآن پاک سے محبت کرنا، قرآن پاک سے پیار کرنا اور اس کو سمجھ کے سیکھ کے پڑھنا بہت ضروری ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جن پر قرآن لعنت کرتا ہے. وہ کون؟ جو اس کا حق تلاوت ادا نہیں کرتے. حق تلاوت کیا ہے؟ اس کے درست مخارج کے ساتھ اس کو پڑھنا. جو غلط پڑھتے ہیں ان پر لعنت، قرآن کی تلاوت منہ میں پاری جاتی ہے جو قرآن غلط پڑھتا ہے. تو درست مخارج کے ساتھ قرآن پڑھنا جو اللہ کی طرف سے نازل جو حروف ہوئے ہیں انہی کے مطابق اس کو پڑھنا. ہمارے معاشرے میں ہم لوگ کیونکہ پنجابی اسٹائل لہجہ ہمارا پنجابی ہے، اور بھی زبانوں میں ہم لوگ اردو پنجابی اپنے حروف تہجی کے حساب سے جو پڑھتے ہیں ہمارے یہاں عین اور الف میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے، ادائیگی نہیں، لکھنے میں فرق ہے پڑھنے میں. ہم لوگ الف اور عین میں فرق نہیں کر پاتے، ہم لوگ تا اور ہم اس کو توئیں کہتے ہیں، ہم اس کو توا کہتے ہیں. توئیں بھی اگر سمجھانے کے لیے بولو توئیں اور تے،
ان دونوں میں ہمارے یہاں کوئی فرق نہیں. اردو عربی میں ہو سکتا ہے اتنی پرابلم نہ بھی ہو, اردو پنجابی میں عربی میں حروف بدلنے سے پورے کا پورا معنی بدل جاتا ہے. اگر درست اس کو ادا نہیں کریں گے تو پورے کا پورا معنی بدل جائے گا. عربی زبان تو اتنی لطیف اتنی نفیس زبان ہے کہ اس میں زیر زبر بدل جائے تو معنی بدل جاتا ہے, اور پورا حرف بھی اگر بدل دیا تو یوں اللہ پاک جل شانہ نے جو حروف جیسے نازل کیے ویسے ہی اس کو پڑھنا ہوگا. سید اعلی حضرت امام اہل سنت کے فرمان کا خلاصہ ہے کہ ہر مسلمان پر حق ہے کہ قرآن جیسا اترا ویسا ہی پڑھے. غلط پڑھنے یا حرف کی آواز بدلنے میں کئی جگہ الفاظ بے معنی ہو جاتے ہیں یا معنی کچھ کے کچھ ہو جاتے ہیں, یہاں تک کہ بسا اوقات معاذ اللہ کفر و اسلام کا فرق ہو جاتا ہے. اب ہم آغاز کرتے ہیں سورہ فاتحہ. الحمدللہ رب العالمین, الحمد کا معنی ہے سب تعریفیں. الحمدللہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, رب العالمین جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. یہاں حمد کا لفظ ہے, حمد ہا کے ساتھ ہے, اور ایک ہمارے یہاں ہا بولی جاتی ہے دو چشمے, ہم دونوں میں فرق نہیں کرتے عام طور پہ. اب ہا کے ساتھ حمد پڑھیں گے تو اس کا معنی ہے تعریف خوبی, اور ہا کے ساتھ حمد پڑھیں گے تو اس کا معنی ہے دھیمی آگ. کہاں تعریف اللہ کی کرنی تھی, کہاں الحمد ہا کے ساتھ صحیح نہیں پڑا, دوسری دو چشمی ہا والی آواز دیکھتی ہے تو میں نے بدل کیا دھیمی آگ. قل قاف تو نقطہ والے کے ساتھ ہے نا, ہم قاف اور قاف میں فرق ہی نہیں کرتے, ادائیگی ہماری الگ, حروف کی پروننسیشن ایک ہی جیسی قتل نہیں ہوتی ہے. اب کاف دو نقطوں والے کے ساتھ کل ہے, اس کا معنی ہے محبوب فرما دیجیے, اور کاف جو ڈنڈی والا ہے اس کے ساتھ کل پڑے تو اس کا معنی ہے کھاؤ. جس طرح کی بہت ساری جو وہ مثالیں ہیں کہ جن کے ذریعے ہم اس بات کو اس بات کی اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں کہ معنی بدل جاتا ہے. جیسے عالمین الحمدللہ رب العالمین, عالمین عین کے ساتھ ہے نا, تمام جہانوں کا پالنے والا, اگر عین کے ساتھ بھی ویسے عالمین پڑا تو عالمین کا معنی ہوگا تمام رنج و غم. میں نے کتنا بدل جائے گا الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اس کے لیے جو رب ہے تمام جہانوں کا پالنے والا. اگر عالمین صحیح نہیں پڑھا عالمین پڑھا تو میں نے کیا ہو جائے گا تمام رنج و غم. اچھا پھر اسی طرح غین کی آواز صحیح نہ نکلی, مغضوب کا معنی ہے جس پر اللہ کا غضب ہوا, اور اگر کسی نے مخدوبی پڑھا مخدوبی اس کا معنی جس پر رنگ ہوا. لفظ بدلنے سے, حرف بدلنے سے, ادائیگی بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے, اس لیے اس کو اس کے احکام کے ساتھ سمجھ کے پڑھنا ضروری ہے.
اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی تو وہ اس کی تلاوت کرتے جیسا تلاوت کرنے کا حق ہے، یعنی تجوید حروف کی ادائیگی اور غور و فکر کرتے ہوئے اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ میرے پیارے رکھے اسلامی بھائیو، دعوت اسلامی کے مکتبۃ المدینہ نے المدد العلمیہ کی پیشکش بڑی جاری کتاب یہ قرآن سیکھی ہے، یہ مدرسۃ المدینہ بالغان میں ہم قرآن سیکھیے، اس کے سبق بنے ہوئے ہیں، سٹیپ وائز قرآن کی درست انداز میں قرآن سیکھنے کے اسباق بنائے گئے ہیں، جس کے ذریعے ہم جو ہے وہ ڈیلی کے ایک ایک سبق کرتے ہوئے مختلف آداب بھی سیکھ جاتے ہیں، فرض علوم بھی سیکھ جاتے ہیں، سنت آداب دعائیں بھی سیکھ جاتے ہیں، نماز کا احکام بھی سیکھ جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ درست مخارج کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا بھی سیکھ جاتے ہیں۔ آپ سب ہمت کر کے دعوت اسلامی کے شعبے مدرسۃ المدینہ بالغان میں حصہ لیں، اس کا حصہ بنیں، قرآن پاک پڑھنے پڑھانے میں دعوت اسلامی کا ساتھ دیں، تاکہ ہماری اس کوشش سے ہمارے بچے بچے کو، ہمارے نوجوانوں کو، بڑوں کو، چھوٹوں کو، سب کو قرآن پاک سے محبت ہو، قرآن پڑھنے کا شوق پیدا ہو، قرآن پڑھنے کی عادت ہو، قرآن درست مقالے سے سیکھنے کا جذبہ نصیب ہو۔ آپ سب ہمت کریں گے اور مدرسۃ المدینہ بالغان میں شامل ہو کے قرآن پاک درست مخارج سے پڑھنا پڑھانا سیکھیں۔ ہمارے یہاں الحمدللہ طیب سینٹر میں اس کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے، اچھا مارکیٹوں میں ماشاء اللہ سبڑے آ رہے ہیں، یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ ہمارے تاجر جو ہے وہ اپنی اپنی دکانوں پہ مدرسۃ المدینہ بالغان کا اہتمام کرتے ہیں، اپنے سیلز مین، اپنے درد، اپنے جو ہے وہ خود آنرس ہیں، یہ بھی وہ قرآن پاک درست مخارج سے پڑھنا سیکھتے ہیں۔ وقتاً فوقتاً جو قرآن پاک قاعدہ اپنا قرآن کا پورا کر لیتے ہیں اور اس سے کے اور جو کورس اپنا اس کا پورا کر لیتے ہیں، ان کو پھر وقتاً فوقتاً سندیں بھی دی جاتی ہیں۔ کوشش کرنے والا جو بندہ ہوتا ہے نا، اس کو زمانہ کوشش میں اللہ پاک اپنی رحمت سے نواز دے گا، کوشش جاری رکھے گا، بھرپور کوشش کرے، اللہ سب کو رسول کا بدعا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ کسی جان پر اس کی وسعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، جہاں بندے کا عذر آ گیا تو ظاہری بات ہے کہ پھر اس سے آگے بندہ کیا کرے، اللہ پاک جل شانہ بندے کی نیتوں کو جانتا ہے۔ بچپن میں ہم یہ پھیلے پھیلے میں سیرے پہ ایسے ہی پڑا تھا، یہ تو دعوت اسلامی کے دینی ماحول میں ہمیں سوچتی کہ بھائی یہ اس کی تھوڑی سی کوشش کر کے بچ کرے، حروف کو درست کرے۔ اب یہ دیکھیں بزرگ بتا رہے ہیں کہ میرا تو پرانا لہجہ پکا ہو گیا، اب بڑی کوشش بھی کریں گے تو بہت تھوڑا سا فرق آئے گا، ابھی نوجوانوں آپ کی زبان ابھی درست ہو سکتی ہے، وقت ضائع نہ کرنا، یہ موقع ضائع نہ کرنا، اور یہ اس میں بہت زیادہ مشکل نہیں ہوتا، یہ 40-45 منٹ کی کلاس ہوتی ہے، آدھے گھنٹے کی، 40 منٹ کی، اور ڈیلی کی، اور یہ مہینے ڈیڑھ کے اندر سب ٹھیک ہو جاتا ہے، اس لیے اس کو یہ نہ سمجھنا کہ مجھے پتا نہیں کتنے سال لگ جائیں گے اور کتنا لمبا کام ہوگا، یہ مہینے ڈیڑھ دو مہینے کا کام ہے، اور یہ ایسا کورس ہے جس میں آدھا گھنٹہ کلاس لے دے اور کوئی فیس بھی نہیں دینی ہم نے، یہ ہماری دو دراز کی دکان پہ آ کے ہمارے قاضی صاحب پڑھا رہے ہیں، یہ آپ کی محبت آپ کے ساتھ آپ کے ساتھ آ رہے ہیں، اس وقت کو ضائع نہ کرنا اور اس میں بیٹھ کے پڑھے، ساری زندگی کام آنے والا ہے، یہ ایسا کورس ہے اس کے لیے
قرآن پاک پڑھنے پڑھانے کا اہتمام کریں. اللہ پاک ہمارے مدرسہ مدینہ بالغان شعبے کے تمام ذمہ داران کی ہمت بڑھائے, کو جذبات دے اور برکتیں عطا کریں, زیادہ سے زیادہ یہ جب وہ قرآن پاک کی خدمت کے کام کو لے کے آگے بڑھتے رہیں. آمین.